مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کی اس تعلیمی نشست میں میں ڈاکٹر محمد خورشید عالم آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ آج کی تعلیم کا ہمارا موضوع انسانی حقوق کے معنی، تعریفات، نوعیت اور خصوصیات، ارتقاء اور تصورات ہے۔ یہ سبق بی اے ثالثم بی اے تھرڈ ایئرس کے ایسے طلباء کے لیے ہے جنہوں نے بطور اختیاری مضمون علم سیاسیات پولیٹیکل سائنس منتخب کیا ہے۔ آج ہم علم سیاسیات کے جس اہم موضوع پر بات کرنے جا رہے ہیں جس کو علم سیاسیات میں کافی اہمیت حاصل ہے اور اس دور کا ایک اہم موضوع بھی ہے، یوں تو حقوق کا موضوع زمانۂ قدیم اینشینٹ ٹائم سے بحث اور مباحثہ کا بنا رہا اور لوگ اسے الگ الگ زاویے سے دیکھتے رہے ہیں، لیکن انسانی حقوق کو 20ویں صدی میں کافی اہمیت حاصل ہوئی اور اس پر مختلف ممالک اور قومی اور بین الاقوامی تنظیموں نے اس مدعے کو بہتر بنانے پہ زور دیا اور اس پر عمل آوری کی کوشش بھی کی۔ سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ انسانی حقوق کیا ہے۔ انسان اپنی روز مرہ کی زندگی میں حقوق کی بات کرتا ہے جو اکثر دیکھنے کو ملتا ہے۔ حقوق دراصل ایک بنیادی مطالبہ ہے جو اس بات کو بتاتا ہے کہ بحیثیت شہری، بحیثیت فرد اور بحیثیت انسان، آدمی کچھ چیزوں کے مستحق ہیں اور لوگ اسے زائد سمجھتے ہیں۔ ایک انسان کے لیے انسانی حقوق وہ ہے جو انسان کے روپ میں پیدا ہونے پر ملا ہے اور جو تمام انسان کو پیدا ہونے سے لے کر مرنے تک حاصل ہونا چاہیے۔ انسانی حقوق حقوق کا ایک ایسا نظریہ ہے جس کا تمام انسان یکساں طور پہ حقدار ہے۔ انسانی حقوق بنیادی حقوق مانا جاتا ہے جسے بغیر کسی امتیاز کے انسان کو ملتا ہے۔ اصلاحی معنوں میں انسانی حقوق سے مراد ایسی قوانین، اقدار اور ادارے ہیں جن پر تمام انسانوں کو یکساں استحقاق حاصل ہے۔ اس ضمن میں بنیادی شرط صرف انسان ہونا ہے۔ رنگ، نسل، مذہب، جنس، زبان، ثقافت، سماجی مقام، مالی حیثیت اور سیاسی خیالات کے فرق سے کسی فرد کے انسانی حقوق پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ حقوق کو اگر عام تعارف کے طور پہ دیکھیں تو حقوق ایک ایسا مسئلہ ہے جو انسان کی زندگی کے لیے کافی اہم ہے۔ انسان اپنی بہتر زندگی تبھی گزار سکتا ہے جب انسان کو سوچنے اور کام کرنے کی اور اپنی فطری صلاحیتوں کو اچھی طرح سے استعمال کرنے کی آزادی ہو۔ یہ تبھی ممکن ہے جب انسان کو کچھ ایسا حقوق مہیا کرایا جائے جو اس کے لیے کافی اہم ہو۔ جب تک یہ حقوق ہر فرد یا شخص کو حاصل نہ ہو، اس وقت تک وہ اپنی شخصیت کی تعمیر بہتر طریقے سے نہیں کر سکتا اور نہ اپنی فطری صلاحیت سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ مختلف دانشوروں اور مفکرین نے حقوق کو کیسے دیکھا ہے اور اس کی تعریفات پیش کی ہے۔ سب سے پہلے ہم اس کی بات کرتے ہیں اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ مختلف مفکروں نے انسانی حقوق کو کیسے دیکھا ہے۔ انسانی حقوق کی تعریف الگ الگ نظریے سے کیا جا سکتا ہے، جیسے انفرادی نظریہ، اخلاقی نظریہ، قانونی نظریہ، اجتماعی نظریہ، معاشرتی اور سماجی نظریہ وغیرہ دیکھا جا سکتا ہے۔ عام لفظوں میں دیکھا جائے تو حقوق انسان کا ڈیو ہے جو انسان کو انسان کے روپ میں پیدا ہونے کی وجہ سے دیا جاتا ہے۔ اسے ہم ایسے بھی کہہ سکتے ہیں کہ شہری ہونے کے ناطے حکومت کی طرف سے یا سماج اور معاشرے کا ایک رکن ہونے کے ناطے دیا جاتا ہے، جیسے زندگی کا حق، بولنے کا حق، رائے دہی کا حق، اور کہا جائے تو جو انسان کی زندگی کے لیے جو کافی اہم ہے وہ یہ ہے کہ تعلیم کا حق وغیرہ۔ ایک بات اور ہے، جب انسان کو حقوق سے نوازا جاتا ہے تو اس کے ساتھ ہی اس پر ذمہ داریاں بھی عائد ہو جاتی ہے۔ مثال کے طور پہ حق رائے دہی مل جانے پر اس پر یہ بھی عائد ہو جاتا ہے کہ وہ اپنے ملک کے قانون کو مانے اور قانون کی حکمرانی کو قبول کرے۔ اسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ حقوق اور فرض ایک سکے کے دو پہلو ہیں۔ رائٹس اینڈ ڈیوٹیز آر کمپلیمنٹری ٹو ایچ ادرس۔
علم سیاسیات کے اہم مفکروں میں پروفیسر ہیرالڈ جے لاسکی ایک اہم مفکر ہے جس کی کتاب گرامر آف پولیٹکس کافی مشہور ہے اور اسے علم سیاسیات میں کافی اہمیت حاصل ہے اور اسے مختلف سطحوں پر درس کرایا جاتا ہے۔ ہیرالڈ جے لاسکی کے مطابق حقوق انسانی زندگی کا ایسا مرحلہ ہے جس کے بغیر کوئی بھی انسان اپنا بہتر سے بہتر نہیں دے سکتا ہے۔ لاسکی کی اس تعریف میں ذاتی اور سماجی حالات کی بہترین تکمیل قابل غور الفاظ ہے۔ دوسرے اہم مفکر پروفیسر ٹی ایچ گرین کے مطابق حقوق ایک طاقت ہے، دعویٰ ہے جو عام لوگوں کی شناخت کو بنانے میں مددگار ہے۔ انسانی حقوق تحفظ ایکٹ 1993 ہیومن رائٹس پروٹیکشن ایکٹ 1993 نے انسانی حقوق کی ایک بہتر اور جامع تعریف پیش کی ہے جو اس ایکٹ کی دفعہ 2D میں ہے۔ انسانی حقوق کا مطلب کسی فرد کی زندگی، آزادی، مساوات اور عظمت سے جڑے ایسے حقوق جن کو دستور سے ضمانت دی گئی ہو یا بین الاقوامی معاہدے میں شامل کیا گیا ہو اور ہندوستان میں عدالتوں کے ذریعے قابل نفاذ ہو۔ اب ہم انسانی حقوق کی نوعیت اور خصوصیات پر ایک نظر دیکھتے ہیں تو حقوق کی اہمیت انسان کے لیے کتنی اہمیت کا حامل ہے پتہ چلتا ہے۔ انسانی حقوق ضروری ہے جو انسان کو پیدائشی طور پر ملتا ہے۔ انسانی حقوق انسان کی بنیادی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے ضروری ہے۔ انسانی حقوق کی غیر موجودگی میں فرد کی اخلاقی، جسمانی، سماجی اور روحانی فلاح بہبود ناممکن ہے۔ انسانی حقوق اور بھی لازمی طور پہ ضروری ہے کیونکہ وہ مادی اور اخلاقی ترقی کے لیے مناسب حالات فراہم کرتے ہیں۔ انسانی حقوق کسی بھی انعام یافتہ طبقے کے لوگوں کی اجارہ داری نہیں ہے۔ انسانی حقوق فطرت میں عالمگیری ہے، بغیر کوئی غور و فکر کے اور بغیر اعتراض کے۔ انسانی حقوق اپنے آپ میں مطلق اور لامحدود نہیں ہو سکتا ہے۔ انسان ایک سماجی جانور ہے اور وہ شہری معاشرے میں رہتا ہے اور رہنا پسند کرتا ہے، جس پر ہمیشہ حقوق اور آزادی کے لطف اندوز پر کچھ پابندیاں لگائی گئی ہے۔ اس طرح سے ہر ایک حقوق کی کچھ حد بندیاں ہیں جسے وہ انکار نہیں کر سکتا ہے۔ انسانی حقوق فرائض اور سماجی مفاد کے تابع ہوتے ہیں، اس لیے اس پر معقول پابندیاں لگایا جاتا ہے۔ انسانی حقوق فطری حقوق ہے جو قدرت کے قانون پر مبنی ہے۔ انسانی حقوق ناقابل تبدیل ہے، اسے واپس نہیں لیا جا سکتا ہے۔ یہ کسی بھی طاقت یا اختیار سے نہیں لیا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ حقوق انسان کے معاشرے میں انسان کی سماجی نوعیت کے ساتھ پیدا ہوئی ہے اور وہ ہر ایک شخص سے تعلق رکھتا ہے کیونکہ وہ انسان ہے۔ اس طرح سے دیکھا جا سکتا ہے انسانی حقوق جو انسان کو دیا گیا ہے وہ اخلاقی حقوق کے مساوات ہے جو سماج اور معاشرے میں دیکھا جا سکتا ہے۔ انسانی حقوق ملک کے حکمران کے ذریعے لاگو کیا جاتا ہے اور جس سے عوام کو تحفظ فراہم کیا جاتا ہے۔ انسانی حقوق مستحکم نہیں ہے، وہ متحرک ہوتا ہے۔ ریاستی حکومت کے اندر سماجی، اقتصادی، ثقافتی اور سیاسی ترقی کے ساتھ انسانی حقوق کو بڑھانے پر زور دیا جاتا ہے۔ قانون کی تشریح بدلے ہوئے سماجی اقدار کے مطابق کیا جاتا ہے۔ بین الاقوامی سطح پر انسانی حقوق کے قوانین مختلف ذرائع سے حاصل ہوتی ہے۔ بین الاقوامی کنونشن یا معاہدہ، جنرل یا خاص۔ بین الاقوامی معاہدہ بین الاقوامی انسانی حقوق کے قانون کے سب سے اہم ذرائع ہیں۔
انسانی حقوق سے متعلق ایک سے زیادہ کثیر معاہدے انسانی حقوق سے جڑے دیکھنے کو ملتے ہیں جو قانونی طور پر ان ریاستوں کو پابند کر رہا ہے جو ان کی جماعتیں میں شامل ہیں۔ اس میں سب سے اہم اقوام متحدہ کا چارٹر ہے جو اپنے آپ میں ہے، جو کافی اہمیت رکھتا ہے، جو عموماً دنیا کے سارے ملک پہ لاگو ہوتا ہے۔ کم از کم انسانی حقوق کا احترام اور فروغ دینے کے لیے عام ذمہ داریوں کی بات دیکھی جاتی ہے۔ بین الاقوامی روایت جو عام پریکٹس کے طور پہ دیکھا جاتا ہے اور اسے قانون تسلیم کرتی ہے۔ کچھ بین الاقوامی انسانی حقوق نے روایتی بین الاقوامی قانون کی حیثیت حاصل کی ہے جو ریاستوں کی طرف سے ان کی وسیع پیمانے پر عمل کی طرف سے ملا ہے۔ شہری ریاستوں کی طرف سے تسلیم شدہ قانون کے اصول، قانون کے قواعد و ضوابط جیسے عدلیہ کے فیصلے اور انتہائی مستحق ماہرین کی تعلیم کا تعین، انسانی حقوق کے مسائل پہ قواعد و ضوابط کے تعین میں مختلف عدالتی اداروں کے فیصلے متعلقہ ہیں گرچہ بین الاقوامی کورٹ کے فیصلے کا دائرہ محدود ہوتا ہے۔ انسانی حقوق کے معاملات پہ میونسپل عدالتوں کا فیصلہ انسانی حقوق کے قانون کی ترقی کے لیے انتہائی اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اس کے علاوہ عدالتی فیصلے، آربیٹریری انسٹیٹیوشنز کی رائے، جس کا کام مختلف معاہدے کے تحت انسانی حقوق کے خلاف ورزی کی شکایت پہ غور کرنا ہے، بین الاقوامی انسانی حقوق سے متعلق قوانین کے تعین میں بھی مدد کرتا ہے۔ اقوام متحدہ اور اس کے ماتحت اداروں کے سرکاری دستاویزات نے انسانی حقوق کے معاملات سے متعلق ایک وسیع دستاویزات تیار کی ہے، ہیومن رائٹس لاء جرنل، ہیومن رائٹس ریویوز اینڈ یورپین لاء ریویو اور بین الاقوامی اداروں کے محاصرے کے تحت کیا اجتماعی کام کافی قدروں کا حامل ہے۔ انسانی حقوق کے تحفظ کی جرے بیبیلونیا قانون بیبیلونین لاء سے دیکھا جا سکتا ہے۔ بیبیلونیا حکمراں نے بہت سارے قانون لوگوں کے لیے بنائے جو ہم مراوی کورٹ کہلاتا ہے، جسے لاگو کیا گیا منصفانہ عذرت، جائیداد کی حفاظت کی پیشکش اور مقدمات میں ثابت ہونے کے لیے ضروری الزامات۔ چین کے لاء تیز اور کنفوسیس کی فلسفہ انصاف نے انسانی حقوق کے تحفظ میں ایک بہت ہی اہم رول نبھایا ہے۔ دنیا کے تمام بڑے مذاہب میں انسانیت کی بات کی گئی ہے جو انسانی حقوق کو فروغ دینے اور اس کو تحفظ فراہم کرنے میں بہت ہی اہم رول نبھاتا ہے۔ انسانی حقوق کی جڑیں زمانہ قدیم کی سوچ اور قدرتی قانون اور قدرتی حقوق کے فلسفیانہ تصور دیکھنے کو ملتا ہے۔ کچھ یونانی اور رومن فلسفی نے قدرتی حقوق کے خیال کو تسلیم کیا ہے۔ قبل مسیح کے مشہور یونانی مفکر افلاطون ابتدائی مصنفین میں سے ایک تھا جو اخلاقی طرز عمل کے عالمی معیار کی وکالت کی ہے۔ انہوں نے اپنی کتاب دا ریپبلک الجمہوریہ میں عالمی سچائی کے خیالات کی تجویز کی اور اس کو تسلیم کرنے کی بات کرتا ہے۔ قدیم یونانی مفکر ارسطو نے اپنی کتاب سیاست دا پولیٹکس میں لکھا ہے کہ انصاف، فضیلت اور حقوق آئین اور حالات کے مطابق تبدیل ہوتا ہے۔ سیسرو قدیم زمانے کے رومن مدبر نے اپنے مشہور تصنیف میں انسانی حقوق اور قدرتی قانون کے بنیاد کی بات کہی ہے جو کافی اہمیت کا حامل ہے۔ اٹلی کے 13ویں صدی کے فلسفی اور مذہبی ماہر علماء تھامس ایکوناز نے قدرتی قانون کی وکالت اور وہ قدرتی قانون کی ایک بہتر تشریح پیش کرتا ہے۔ انسانی حقوق کی جد و جہد کا صحیح معنوں میں شروعات انگلینڈ کے بہت ہی عظیم چارٹر میگنا کارٹا جو 1215 میں بنا تھا، جس کے جاری ہونے کے ساتھ دیکھنے کو ملتا ہے۔ میگنا کارٹا، جسے انگلینڈ کا عظیم چارٹر یا منصور اعظم کہا جاتا ہے، وہ انگلینڈ کے دستور کے ارتقاء میں کافی اہمیت رکھتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اس میں لوگوں کو پہلی مرتبہ کچھ قانونی حقوق انسانی تعلق سے فراہم کروایا گیا۔ میگنا کارٹا انگلینڈ کا وہ عظیم چارٹر ہے جس میں قانون اور انصاف کی تصریح کیا گیا ہے
وجاہت کا ذکر کیا گیا ہے اور حقوق کو تحفظ فراہم کیا گیا ہے۔ بہت سے ریاستوں کے اعلامیات ڈکلیریشنز آف دی اسٹیٹس اور آئینی آلات کنسٹیٹیوشنل انسٹرومنٹ میں انسان کی بنیادی حقوق کا اظہار کیا گیا تھا، مثال کے طور پہ جو اہم ہے بل آف رائٹس 1689، ڈکلیریشن آف انڈیپینڈنس آف 13 یونائٹیڈ اسٹیٹس آف امریکہ 1776، دا فرینچ ڈکلیریشن آف دا رائٹس آف مین اینڈ دا سٹیزن 1789، اور جو سب سے اہم ڈکلیریشن انسانی حقوق سے تعلق رکھتا ہے وہ دوسرے جنگ عظیم کے بعد اقوام متحدہ کے قیام کے بعد 1948 میں بنا تھا، جسے یونیورسل ڈکلیریشن آف ہیومن رائٹس انسانی حقوق کا عالمگیری اعلامیہ کے روپ میں جانا جاتا ہے۔ یہ 10 دسمبر 1948 کو لاگو ہوا تھا اور 10 دسمبر کو یوم انسانی حقوق کے طور پہ بھی منایا جاتا ہے۔ اس دستاویز کے منظوری کے بعد انسانی حقوق کے تحفظ اور حصول کی ذمہ داری اقوام متحدہ پر آ گیا۔ اس دستاویز میں 30 دفعہ ہے جو انسان کے مختلف حقوق سے تعلق رکھتا ہے۔ انسانی حقوق سے متعلق دستاویزات میں انسانی حقوق کو شہری، سیاسی، معاشی، سماجی اور ثقافتی حقوق پر زیادہ سے زیادہ زور دیا گیا ہے، حالانکہ اس کا دائرہ اختیار اتنا بڑا دیکھا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ انسانی حقوق میں وہ سبھی حقوق شامل ہے جن کے بغیر ایک مہذب سماج کا تصور کیا نہ جا سکتا ہے۔ حقوق کے نظریے کا تفصیلی جائزہ لے تو دیکھتے ہیں کہ حقوق کے نظریے کو مختلف طریقوں سے دیکھا گیا ہے، جس کی تفصیل سے ہم بات کرتے ہیں۔ قدرتی حقوق کا نظریہ، نیچرل رائٹس، یا اسے نیچرل تھیوری آف رائٹس کہتے ہیں۔ اخلاقی حقوق، مورل رائٹس۔ قانونی حقوق، لیگل رائٹس۔ اس حقوق سے مراد ایسا حقوق ہے جو انسان کو قدرتی طور پہ شروع دنیا سے حاصل ہے اور اس کے بغیر بہتر زندگی کا تصور ممکن نہیں کیا جا سکتا۔ سماجی معاہدوں کے مفکرین نے اسے بہتر طریقوں سے بیان کیا ہے۔ اس کے مطابق کوئی بھی ملک سماجی معاہدے سے وجود میں آیا ہے۔ ریاست سے پہلے کے حالات زیادہ تر فطری حالات تھے، ان کے مطابق انسان کو کچھ حقوق حاصل تھے، اسے فطری حقوق کہا جاتا ہے۔ 17ویں صدی کے مشہور برٹش مفکر جان لاک نے فطری حقوق کو اس طرح بیان کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ انسان کو فطری طور پر عموماً 3 حقوق دیا گیا ہے جو اس طرح سے ہیں: جینے کا حق، رائٹ ٹو لائف، آزادی کا حق، رائٹ ٹو لیبرٹی، جائیداد کا حق، رائٹ ٹو پراپرٹی۔ دیکھا جاتا ہے کہ انسان ایک سماجی حیوان ہے اور وہ سماج میں رہ کر اپنی ضرورتوں کو پورا کرتا ہے۔ کوئی بھی شخص سماج سے باہر رہ کر ترقی نہیں کر سکتا، وہ اپنی بہتری سماج میں دیکھتا ہے۔ حقوق اسی وقت حاصل ہوتا ہے جب انسان سماج میں رہے۔ اخلاقی حقوق ایک اہم حقوق ہے جس کو لوگ مانتے ہیں اور حکومت بھی جس کا احترام کرتی ہے۔ ان حقوق کی بنیاد رسم و رواج اور عادات اور اتوار پہ ہوتا ہے۔ مثال کے طور پہ دیکھیں تو بڑوں کی عزت کرنا، عزیزوں کی عزت اور مدد کرنا اور ان کا خیال رکھنا، غریبوں اور مصیبت زدہ کی مدد کرنا، سب اخلاقی حقوق میں دیکھا جاتا ہے۔ ان حقوقوں کی نوعیت غیر جبری ہونے کے باوجود بھی عوامی قابلیت حاصل ہوتی ہے۔ یہ حقوق مختلف سماج میں مختلف طور پہ دیکھا جاتا ہے، اس کی نوعیت عالمانہ نہیں ہوتی ہے۔ قانونی حقوق ایک اہم حقوق ہے جس کا مراد وہ حقوق ہے جسے مملکت عطا کرتی ہے، حکومت تسلیم کرتی ہے۔ مملکت حقوق کو وجع اور نافذ کرتی ہے۔ فرد کا کوئی حق مملکت کی مرضی اور قانون کے خلاف نہیں ہوتا۔ مملکت حقوق کا تعین کرتی ہے اور لوگوں کو اس پر مجبور کرتی ہے کہ وہ اس کو مانیں، یہاں تک اس کو منوانے کے لیے مختلف قانون بھی بنائے جاتے ہیں
اور نہ ماننے والے کو سزائیں بھی دی جاتی ہیں۔ قانونی حقوق متعینہ اور واضح ہوتے ہیں، عدالتیں حقوق کی نگہبانی کرتی ہے۔ قانونی حقوق ملک کے دستور یا قانون میں لکھے ہوتے ہیں، یہ تمام شہریوں پر یکساں لاگو ہوتا ہے اور لوگ اس کو مانتے ہیں۔ ناظرین و عزیز طلباء، آج ہم نے انسانی حقوق کے معنی اور تعریفات، انسانی حقوق کی خصوصیت اور نوعیت، انسانی حقوق کا ارتقاء اور تصور پر گفتگو کی۔ اس عنوان کے تعلق سے آپ مزید معلومات کے لیے ان کتابوں کا مطالعہ کر سکتے ہیں۔ مزید جانکاری کے لیے آپ اس پتہ پر رابطہ قائم کر سکتے ہیں۔ نظامت فاصلاتی تعلیم، مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی، گچی بولی، حیدرآباد، 500032۔ اس پروگرام کو آج یہیں پر ہم ختم کرتے ہیں اور اگلے کلاس میں ہم مختلف حقوق کا تفصیل سے جائزہ لیں گے اور اس کی تاریخی اور فلسفیانہ پہلو پر بھی بات کریں گے۔ آداب۔